شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اما بعد. سب سے پہلے میں جو احباب ہمارے ساتھ ہیں سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اور اسی طرح وہ لوگ جو ہمیں آن لائن دیکھتے اور سنتے ہیں سب کے لیے ہم اللہ تعالیٰ سے سلامتی عافیت اور دنیا اور آخرت کی بھلائیوں کی اللہ تعالیٰ سے بھلائیوں کا سوال کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو صحیح عقیدے پر چلائے رکھے, استقامت کی دولت سے مالا مال فرمائے, آمین. حدیث جبریل کی شرح ہمارے ساتھ ہے اور اس حدیث میں جو باتیں بتائی گئی ہیں نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, اس کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہم سن رہے ہیں. تو ہماری بات جو تھی کل کے درس میں حج کے تعلق سے تھی, کچھ باتیں ہم نے کل کے درس میں سنا اور آج ہم جہاں سے اپنی بات کا آغاز کرنے والے ہیں وہ ہے حج اور عمرہ کی کیا اہمیت اور فضیلت ہے اور اس کے تعلق سے کتنی احادیث آئی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چند احادیث ہم سنتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا العمرۃ الی العمرۃ کفارۃ لما بینہما والحج المبرور لیس لہ جزاء الا الجنہ لیس لہ جزاء من الجنہ. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک عمرہ گزشتہ عمرہ کے درمیان سرسد ہونے والے گناہوں کا کفارہ ہے اور حج مبرور کا بدلہ جنت ہے. جو حج خالص نیت سے کیا گیا ہو اس کا بدلہ جنت ہے. عن عمر قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الاسلام ان تشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ وان تقیم الصلاة وتؤتی الزکاة وتحج وتعتمر وتغتسل من الجنابة وان تتم الوضوء وتصوم رمضان. یہ حدیث ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی ہے. اس میں وہ فرماتے ہیں کہ اسلام تو یہ ہے کہ تم اس بات کی گواہی دو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی سچا معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے سچے رسول ہیں, اور یہ کہ نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور حج اور عمرہ کرو اور جنابت سے غسل کرو اور وضو مکمل کرو اور رمضان کے روزے رکھو. سارے اسلام کا خلاصہ ہے, سارے اسلام کا خلاصہ بیان کر دیا گیا. اسی طرح ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم تابعوا بین الحج والعمرہ وانہما ینفیان الفقر والذنوب کما ینفی الکیر خبث الحدید والذہب والفضہ ولیس للحج المبرور ثواب الا الجنہ. پے در پہ حج اور عمرہ کرو, یعنی ایک بات دیگر ہے, یعنی حج کرے تو پھر عمرہ کرو, عمرہ کرے تو حج کرو. لیکن ایسا نہیں ہے, جیسے ایک خاتون نے سوال کیا کیا عمرہ کرنے سے حج کرنا ضروری ہو جاتا کیا, ہو جاتا کیا؟ اب ایک آدمی پیسے تھے عمرہ کیا, اب حج کرنا اس کے اوپر واجب ہو جاتا کیا؟ نہیں ہوتا. اتنا تو ہے تابعوا بین الحج والعمرہ, اگر عمرہ کیے ہو پیسہ ہے تو حج کر لو, نہیں ہے تو نہیں, واجب نہیں. تو اس لیے کہ یہ دونوں عمرہ اور حج پے در پے کرنے سے کیا ہوتا ہے, یہ فقیری اور گناہوں کو مٹا دیتے ہیں. آدمی فقیر سے کیا ہوتا ہے, مالدار ہو جاتا ہے. یہ ایسے فقیری اور گناہوں کو مٹاتے ہیں جس طرح بھٹی لوہے سونے اور چاندی کے زنگ کو دور کر دیتی ہے. لوہے اور چاندی کے زنگ کو جیسے دور کر دیتی ہے. اور حج مبرور کا ثواب تو جنت ہے,
حج مبرور کا ثواب تو جنت ہے. اسی طرح ایک اور حدیث ہمارے ساتھ ہے، حج اور عمرہ کرنے والا یہ اللہ کا مہمان ہوتا ہے. ماشاءاللہ، ہاں آپ لوگ جتنے ہیں سب عمرہ کر لیے نہیں، ماشاءاللہ، تو یہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہوتے ہیں. عن جابر رضی اللہ عنہ قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحاج حج کرنے والا، عمرہ کرنے والے، وفد اللہ یہ اللہ تعالیٰ کے مہمان ہیں. دعاہم اللہ تعالیٰ نے ان کو بلایا تو انہوں نے لبیک کہا، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے مانگا تو اللہ تعالیٰ نے ان کو عطا کیا. نیت کریں انشاءاللہ اللہ راستہ نکال دے گا. اس حدیث سے یہ فقہ سمجھ میں آ رہی ہے کہ جب حاجی نے اللہ تعالیٰ کے بلانے پر لبیک کہہ دیا اور اس کے گھر حاضر ہو گیا تو اب وہ چونکہ اللہ کا مہمان بن چکا ہے اور مہمان کی ہر خواہش پوری کی جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی حج پر جانے والے کی ہر تمنا اور دعا قبول کرے گا. ماشاءاللہ، ہر دعا اللہ تعالیٰ قبول کرے گا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم وفد اللہ ثلاثہ، اللہ کے مہمان تین ہیں، وہ کون کون؟ الحاج والمعتمر والغازی، ایک حج کرنے والا اور دوسرا عمرہ کرنے والا اور تیسرا اللہ کے راستے میں لڑنے والا. تو اسی لیے یہاں بات بتائی گئی، بیت اللہ سے خوب فائدہ اٹھاؤ. کیا ہے جنید میاں، کیا ہے حدیث؟ بیت اللہ سے خوب فائدہ اٹھاؤ. تو کہتے ہیں ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی حدیث ہے، استمتعوا بهذا البيت فقد هدم مرتين، اللہ تعالی کی اس گھر سے خوب فائدہ اٹھاؤ کیونکہ یہ دو دفعہ گرایا جا چکا ہے. کعبۃ اللہ کیا ہوا؟ دو دفعہ گرایا جا چکا ہے اور تیسری بار اٹھا لیا جائے گا. دیکھا، جب قریش نے کعبۃ اللہ کو نیا بنانا چاہا، سیلاب سے یہ ہو گیا تھا تو پہلی بار ہوا، اور ایک بار جب عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ تھا اور منجنیق چلائے گئے، توپ چلائے گئے، تو تب بھی کعبۃ اللہ بہت حد تک یہ ہو گیا تھا. اور تیسری بار ایسا ہوگا کہ کعبۃ اللہ اٹھا لیا جائے گا، تو تیسری بار اٹھا لیا جائے گا، لہذا اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے اس گھر سے خوب خوب فائدہ اٹھا لو کعبۃ اللہ سے. اسی طرح ایک اور بات یہاں بتائی گئی، حاجی اور عمرہ کرنے والے جب حالت احرام میں وفات پا جائے، جب یہ لوگ حالت احرام میں ان کی وفات ہو جاتی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم من خرج حاجا، جو شخص حج کے لیے نکلے، فمات اور راستے میں ان کی وفات ہو جائے، کتب له اجر الحاج الى یوم القیامہ، قیامت کے دن تک اللہ تعالیٰ اس کا اجر لکھیں گے، ومن خرج معتمرا، اگر کوئی شخص عمرے کی حالت میں نکلتا ہے، فمات اور راستے میں مر جاتا ہے، تو کتب له اجر المعتمر الى یوم القیامہ، قیامت کے دن تک وہ عمرہ کرنے والا ہوتا ہے، اتنا اجر اللہ تعالیٰ اس کی لکھیں گے. ومن خرج غازیا فمات کتب له اجر الغازی الى یوم القیامہ، جو اللہ کے راستے میں لڑنے کے لیے نکلتا ہے، انتقال ہو جاتا ہے، تو قیامت تک اسے اس کا ثواب ملتا رہے گا. اس کے بعد ایک اور ثواب، ایک اور حدیث بھی انہوں نے بتایا ہے، جو ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے اور حدیث صحیح ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لها فی عمرتها لیکنها علی قدر نصبک او نفقتک، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ تمہارے عمرے کا ثواب تمہاری تھکاوٹ اور خرچ کے مطابق ہے، یعنی
अगर तुम जितना खर्च करोगे तो इसका यह मतलब नहीं है कि आदमी एकदम हाई क्लास में उमरा करे, बोले कि जितना खर्च करेंगे उतना सवाब मिलेगा। कम खर्च में भी हो जाता है उमरा, तो वो पैसे वो कहीं और जगह भी आदमी खर्च कर सकता है। तो यहाँ एक और बात इन्होंने यहाँ बताई, रमज़ान में उमरे की फजीलत अलग है, बाकी दिनों में उमरे की फजीलत अलग है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आती है, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما رجع النبي صلى الله عليه وسلم من حجته قال لأم سنان الأنصارية ما منعك من الحج معنا قال كان لنا نازح فركبه أبو فلان الله کے نبی صلى الله عليه وسلم اپنے حج سے واپس آئے तो अंसार की एक औरत थी, उनका नाम था उम्मे सनान। उस औरत का नाम क्या था? उम्मे सनान। उस औरत से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि हम लोग हज के लिए निकले थे तो आप हमारे साथ नहीं आए। बहुत सारे लोग हज के लिए चले थे अल्लाह के नबी के साथ। अल्लाह के नबी के साथ हज होना कितनी बड़ी बात है, तो मदीने से बहुत बड़ा हज़ारों की तादाद में लोग निकले, तो ये औरत नहीं आई। तो अल्लाह के नबी ने पूछा कि आप हमारे साथ हज पर नहीं आए, तो उन्होंने कहा हमारे पास दो ऊँटनियाँ थी। कितनी? दो ऊँटनियाँ। एक पर तो मेरे शोहर ने हज किया, एक ऊँटनी पर मेरे शोहर ने हज किया, और दूसरी हमारी ज़मीन को सैराब करती रही, ज़मीन में पानी डालने के वास्ते ऊँटनी से हम काम लेते रहे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ठीक है, उज़र सही था। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उम्रा कर लेना, रमज़ान में क्या करना? उम्रा कर लेना, क्योंकि रमज़ान का उम्रा मेरे साथ हज करने के बराबर है। माशाल्लाह, किसके साथ? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के बराबर है अगर कोई रमज़ान में उम्रा करता है। तो रमज़ान में उम्रा करना आसान भी नहीं, जब होटलों की किराए बढ़ जाते हैं, एक से सौ गुना बढ़ जाता किराया, लेकिन उसका सवाब भी वैसे ही है, गोया आदमी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज कर रहा है। और एक यहां इन्होंने बताया कि 70 नबियों ने बैतुल्लाह की तरफ सफर किया है, 70 नबियों ने बैतुल्लाह की तरफ सफर किया है। अबू मूसा अशआरी रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, कौल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़द मर बिर रौहा, मक्का और मदीने के बीच में एक जगह है जिसका नाम रौहा है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबऊन नबीयन, ये ऐसी जगह है जहाँ से 70 नबी गुजरे हैं, उनमें से मूसा अलैहिस्सलाम भी गुजरे हैं, उन सब ने चोगे पहने हुए थे, वो सब बैतुल्लाह की तरफ रवा दवा थे, चोगे बड़े लंबे लंबे जुब्बे पहने हुए थे। तो ये सब क्या थे? वो तो ये सब ऐसे थे। और इसमें बताया गया कि खुफात, ये सब नंगे पैर थे। हाँ, क्या थे? इनके पैर भी नंगे थे, नंगे पैर थे। उनमें से मूसा अलैहिस्सलाम भी थे जो लंबे लंबे जुब्बे पहने हुए थे, इन्होंने बैतुल्लाह का हज किया। तो आपके आने से पहले हमने कुछ बातें पढ़ ली हैं, तो हम आपको सिर्फ उनवान बता देते हैं क्या क्या बातें हमने पढ़ी। एक, हज और उमरे की अहमियत और फजीलत के मुतालिक हमने अहादीस पढ़ी कि कितना फजीलत है हज और उमरे का करना। उसके बाद एक चीज़ हमारे साथ थी, हाजी और उमरा करने वाला अल्लाह का मेहमान होता है। ये कौन लोग होते हैं? अल्लाह ताला। अल्लाह का मेहमान का मतलब है कि आप अपने घर मेहमान बुलाते हैं, मेहमान कोई जायज़ ख्वाहिश करता है तो आप ख्वाहिश पूरी करते हैं, बोला कि मुझे खट्टा नहीं मीठा चाहिए, ये चाय नहीं नींबू वाली चाय चाहिए, लेमन टी चाहिए, शहद वाली चाय, आप बना के देते हैं। जब हज पर आप जाते हैं तो आप अल्लाह के मेहमान हैं, आप जो मांगेंगे अल्लाह आपको देगा, मेहमान को तो अल्लाह देते हैं। तो आप जैसे अपने मेहमान के साथ आप करते हैं, तो अल्लाह तो बहुत दयालु है, ज़ुल्फ़ज़। उसके बाद एक और चीज़ हमने पढ़ा कि बैतुल्लाह से खूब फ़ायदा उठाओ, क्योंकि
یہ بیت اللہ ہے جو دو دفعہ گرایا جا چکا ہے، تیسرے بار اٹھا لیا جائے گا. یہ دنیا اس وقت تک آباد رہے گی جب تک کعبۃ اللہ ہے. جب کعبۃ اللہ ختم ہو جائے گا تو دنیا بھی کیا ہو جائے گی؟ ختم ہو جائے گی. اور ایک بات ہم نے پڑھا کہ حاجی اور عمرہ کرنے والا جب حالت احرام میں وفات پا جاتے ہیں تو قیامت تک وہ حج اور عمرے میں ہی ہیں، اس کا ثواب ان کو ملتا رہے گا. اس کے بعد ہم نے آپ کے آنے کے بعد شاید ہم نے رمضان کے عمرے کے تعلق سے سنا کہ رمضان میں عمرہ کرنے کی کیا فضیلت ہے، اللہ کے نبی کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. رمضان کا عمرہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کی فضیلت کے برابر ہے. اور وہ عورت کا قصہ جنہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج نہیں کیا تھا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا تھا کہ رمضان میں عمرہ کر لینا، رمضان میں عمرہ کرنا ہمارے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے. اس کے بعد آخری چیز جو ہمارے ساتھ تھی کہ بیت اللہ کا حج، 70 نبیوں نے بیت اللہ کا حج کیا ہے. جیسے بتایا کہ وہ سب کے سب ننگے پیر تھے اور وہ لمبے لمبے چوغے پہنے ہوئے تھے، اور ان میں موسیٰ علیہ السلام بھی تھے، اور ان کا سفر کعبۃ اللہ کی طرف تھا. اس کے بعد کچھ اور باتیں ہمارے پاس ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی تعریف کر دی. کیا کیا اسلام کی تعریف کے بارے میں؟ نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، ساری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دی. سمجھانے کے بعد جبریل علیہ السلام نے کیا کہا؟ صدقتا، تمہیں سچی بولے. جبریل کیا بولے؟ آپ سچی بولے. تو صحابہ تعجب کرنے لگے، فعجبنا لہ یسألہ ویصدقہ. صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ ہم کو بڑا تعجب ہوا، ان کو تو پہلے معلوم نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑی ڈیٹیل میں تفصیل میں بولے ہیں، پورا سننے کے بعد یہ کیا بول رہے ہیں؟ تمہیں صحیح بولے. تو اس تعجب کی وجہ یہ کہ عام طور پر سوال کرنے والا شخص نادان ہوتا ہے، سوال کرنے والے شخص کو معلوم نہیں ہوتا ہے، جواب پا لینے کے بعد اسے قبول کر لیتا ہے، اس طرح تو تصدیق نہیں کرتا، تمہیں صحیح بولے بول کو نہیں بولتا. کیونکہ تصدیق کرنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسے پہلے سے جواب معلوم تھا. جواب معلوم تھا تو پھر سوال کیوں کیا؟ اچھا، کیونکہ تصدیق کرنے سے ظاہر ہوتا ہے کہ اسے پہلے سے جواب معلوم تھا، لہذا وہ تصدیق کر رہا ہے، تو گویا اس کا سوال کرنا اس کے جاہل ہونے کی دلیل تھا، اور تصدیق کرنا اس کے عالم ہونے کی دلیل تھا. تو وہ جاہل بھی تھے، عالم بھی تھے، تو صحابہ کو بڑا تعجب ہوا. تو ایک شخص جاہل اور عالم دو بھی کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا تو نہیں ہوگا. صحابہ کرام کے تعجب کی وجہ یہ تھی جبریل علیہ السلام کو لے کر. تو اسلام کے بعد جبریل علیہ السلام نے دوسرا سوال کیا. ہاں، دوسرا سوال کیا تھا؟ مل اسلام ہو گیا، اس کے بعد کیا ہے؟ مل ایمان. کیا ہے؟ ایمان کے بارے میں. ہاں، ہمارے ساتھ رہیں، آپ لوگ ہمارے ساتھ رہیں. مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ فاخبرنی عن الایمان، ایمان کے بارے میں ہم نہ بولو. یہ سوال اگر باہر کوئی کر لیا تو ہم جواب دینا مشکل ہو جائے گا، اس لیے کم از کم ہم کو معلوم ہونا چاہیے. اسلام کے بارے میں ہم نہ معلوم ہیں، ماشاءاللہ اسلام کے بارے میں معلوم ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج. نہیں، اب پھر ایمان کے بارے میں بولتے ہیں. فاخبرنی عن الایمان، یعنی مجھے ایمان کے بارے میں بتائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیره وشره. ایمان جتنا مضبوط ہوتا ہے کام بھی ویسے ہوتے ہیں. ایک ایسے وقت میں جب ساری قوم مارکیٹ میں پڑی ہو، ہاں، ایمان کے لیے لوگ آ گئے تو کیا بولنا؟ ذرا ایمان پختہ ہے نہیں، سب چھوڑ چھاڑ کو کیا کریں؟ دین جاننے کے واسطے آ گئے. یہ بزنس کا ٹائم، ہاں، پیسہ کمانے کا ٹائم نہیں. تو ہر کوئی یہ قربانی دے سکتا نہیں، اس کے لیے کیا ہونا؟ ذرا ایمان مضبوط ہونا چاہیے. ہر کوئی یہ قربانی دینا ذرا مشکل ہے. بڑے بڑے دیکھو ماشاءاللہ
اچھا تو یہ جو حدیث ہمارے ساتھ ہے ان تؤمن باللہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر بتا دیا کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ, اس کے فرشتوں پر ایمان لاؤ, اس کی کتابوں پر ایمان لاؤ, اس کے رسولوں پر ایمان لاؤ, اور آخرت کے دن پر ایمان لاؤ, اور تقدیر کے اچھے اور برے پر ایمان لاؤ, یہی ایمان ہے. تو یہ چھ چیزیں ایمان کے ارکان ہیں, ایمان کے پلر ہیں. تو اسی لیے میں ہمارے بچوں سے بولتا ہوں نماز میں کیا کیا ہے بیٹا, نماز میں ارکان ہے, نماز میں واجبات ہیں, نماز میں سنن فعلی ہیں, سنن قولی ہیں, نہیں تو منیمم آپ نماز میں جا رہے ہیں, سجدے میں امام صاحب گئے, منیمم ایک ٹائم تو بھی تمہیں کیا بولنا, سبحان ربی ال, کیا بولتے ہیں سجدے میں, سبحان, ایک نہیں بولے تو کیا ہوتا, سجدے سہو کرنا, کیا کرنا, واجب چھوڑ گیا تمہارے سے, واجب کیا ہو گیا, چھوڑ گیا. تو کتنے لوگ ہیں چپ کے گئے, جا کو سنبھلتے کہ نہیں کہ امام صاحب اللہ اکبر سر, انہوں نے بولے چ نہیں, سجدے میں گئے چپ کے گیا, کیا کی سوچ لکھتے, امام صاحب سجدے سے سر اٹھا گیا, تو انہوں کیا کرنا حقیقت میں, وہ نماز قبول ہونا ہے تو سجدے سہو کرنا. تو کتنے لوگوں سے ایسا چھوٹ جاتا, معلوم لوگوں کو مسئلہ, ہاں اچھا. اور ایک آدمی آئے نماز چلنے کو ہے, امام صاحب رکو میں یا سجدے میں, سیدھا آ کو رکو میں جوائن ہو جاتا, ان سے کیا چھوٹ گیا, رکن چھوڑ گیا. تکبیر تحریمہ کیا ہے, رکن ہے, تکبیر تحریمہ رکن ہے نماز کا, فسٹ تکبیر, فسٹ آکو تکبیر تحریمہ بند کو جانا سو, انہوں آکو سیدھے ڈھڑلے سے کہاں جھکے, رکن میں سجدے میں گئے, تو رکن چلے گیا. اب انہوں کیا کرنا, وہ رکن دوبارہ ادا کرنا, رکن انہوں دوبارہ ادا کرنا. اب رکن ہی چھڑ گیا تو نماز ہی نہیں ہوتی. تو یہ سارے مسائل لوگوں کیا کرنا, ہمیں سمجھانا. اچھا یہ دیکھو, یہ چھ چیزیں ایمان کے ارکان ہیں. جیسے اسلام کے بورے نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج, ویسے ہی ایمان کے ارکان کتنے ہیں, چھ ہیں. اس سے قبل اسلام کی تعریف میں پانچ باتوں کا ذکر ہوا تھا, پانچ, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج. وہ پانچوں باتیں اسلام کے ارکان ہیں, یہ چھ باتیں ایمان کے ارکان, ایمان کے ارکان ہیں. تو یوں اسلام اور ایمان کے مکمل طور پر گیارہ ارکان ہوئے, پانچ اسلام کے, چھ ایمان کے. یہ ہمارے نو کے زبان پر ہونا چاہیے, کہیں بھی کسی کے سامنے ہمیں بولیں, یہ گیارہ چیزیں ہمارے نو کے زبان پر ہونا چاہیے, اور جن کی کما حق کہو معرفت ہر مسلمان مکلف کے لیے ضروری ہے. ایک مسلمان ہونے کے لیے یہ باتیں اسے مان, اب کسی مسلمان کو بولو, انہیں بولے اچھے باتیں بولیں گا, وہ اگر تبلی جماعت کا ہے تو اسے کیا معلوم, خالی وہ چھ باتیں معلوم, وہ چھ باتیں اسے سکھاتے. چھ باتیں نہیں ہیں اصل میں, یہ گیارہ باتیں ہیں, گیارہ ارکان ہیں, کم از کم گیارہ باتوں کا علم اسے ہونا چاہیے. اسلام اور ایمان کے گیارہ ارکان, گیارہ ارکان کیا کیا ہیں, نمبر ایک لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی گواہی, نماز قائم کرنا, کیا نماز قائم کرنا, زکوٰۃ ادا کرنا, رمضان کے روزے رکھنا, اگر طاقت ہے تو کعبۃ اللہ کا حج کرنا, کتنے ہو گئے, پانچ ہو گئے. یہ ایمان, ایمان باللہ, ایمان بالملائکہ, فرشتوں پر ایمان لانا, اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا, اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا, آخرت کے دن پر ایمان لانا, اور تقدیر کے اچھے اور برے پر ایمان لانا, یہ چھ ارکان ہیں, پلرز آف اسلام. کتنے ہیں, ایمان اور اسلام دو ملا کے, اسلام کے پانچ, ایمان کے چھ. اچھا ایمان باللہ کی تکمیل چار چیزوں سے ہوتی ہے, اب ایک ایک چیز کو وہ تفصیل سے بیان کر رہے ہیں. ایمان باللہ, ایمان کی کتنے ہیں, چھ.
تو سب سے پہلے اللہ پر ایمان، اللہ پر ایمان یہ چار چیزوں سے مکمل ہوتا ہے. فرسٹ کیا؟ اس وقت تک مکمل نہیں ہو سکتا اللہ پر ایمان جب کہ یہ چار چیزاں درست ہیں. نمبر ایک، اللہ سبحانہ و تعالی کے موجود ہونے پر ایمان. سب سے پہلے کیا ماننا انہوں؟ اللہ ہے. کیسا ہے وہ بات کا مرحلہ، لیکن پہلے آپ مانیں تو اللہ ہے. اگر کوئی اللہ کی وجود کا منکر ہے تو ملحد ہے، زندیق ہے، بددین ہے، اس کا تو ایمان ہی نہیں ہو سکتا. اور یہ بات معلوم ہے کہ کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے وجود کا منکر ہو ہی نہیں سکتا، تو یہ تو پہلی چیز. مثلا وہ دنیا کا سب سے بڑا باغی اور مجرم وہ کون تھا؟ فرعون تھا. فرعون تھا تو اس نے تو خامان سے کہا تھا ایسا کرو، یا ہارون ابن لی صرح لعلی ابلغ الاسباب، ہارون ایسا قارون ایسا کرو، یا حامان ابن لی، یا حامان ابن لی صرح لعلی ابلغ الاسباب، یا حامان ایسا کرو بڑا ٹور بناؤ اس کے، لعلی اطلع الی الہ موسیٰ و انی لاظنہ کاذبا، میں کیا کروں گا، میں لعلی اطلع، یا ہارون میں بڑا سا ٹور بناؤ، اس ٹور پر میں جھانک کر دیکھوں گا کہ موسیٰ جس اللہ کی بات کرتا وہ اللہ کدھر ہے. تو وہ اصل میں کس کا انکار کرتا تھا؟ اللہ تعالیٰ کی وجود ہی کا انکار کرتا تھا. تو لیکن جب مرنے لگا تو کیا کیا وہ؟ انی آمنت بربی موسیٰ و ہارون. جب مرنے لگا، دریا میں ڈوبنے لگا، تو کیا کہا؟ میں موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتا ہوں. اچھا، ایک موقع پر موسیٰ نے بھی فرعون سے کہا تھا، قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض، اے فرعون تو اچھی طرح جانتا ہے کہ انہیں آسمانوں اور زمینوں کے رب نے اتارا ہے. تو ایمان باللہ کے تعلق سے یہاں یہ بات بتاتے ہیں. دوسری چیز ایمان باللہ کے تعلق سے، دوسری چیز جس پر ایمان لانا ضروری ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے. پہلی چیز کون سی؟ اللہ ہے، اللہ تعالیٰ موجود ہے. دوسری چیز اللہ تعالیٰ کی ربوبیت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کو اس کے رب ہونے کی حیثیت سے اکیلا ماننا. اللہ تعالیٰ رب ہے، رب کا معنی کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ پالنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مالک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ مدبر ہے، ساری کائنات کو چلاتا ہے، لیکن اکیلا ہے، اکیلا ہے. ایک تو اللہ تعالیٰ ہے، دوسرا اللہ تعالیٰ رب ہے. توحید ربوبیت، توحید الوہیت الگ، یہ توحید ربوبیت الگ. توحید ربوبیت کی تکمیل تین چیزوں سے ہوتی ہے. اب پھر پہلے کیا بولے، اللہ پر ایمان کتنے باتوں سے مکمل نہیں ہوتا؟ چار. چار میں دو باتیں بولے، ایک اللہ تعالیٰ ہے، موجود ہے، دوسرا اللہ تعالیٰ کی ربوبیت کا اقرار کہ اللہ تعالیٰ اکیلا رب ہے، اور توحید ربوبیت وہ جو دوسری چیز بولے اس میں پھر تین چیزیں بولے. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ اللہ رب العزت کی ربوبیت کی توحید پر مکمل ایمان کے لیے تین چیزوں کا پہچاننا اور ماننا ضروری ہے، تب تک توحید ربوبیت پوری نہیں ہوتی. نمبر ایک، یہ ایمان لانا ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ساری کائنات کا خالق ہے، کریٹر، رب. ربوبیت کا مطلب کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ ہی ساری کائنات کا کیا ہے؟ کریٹر ہے، خالق ہے. پھر بولیں گے اللہ ہی ساری کائنات کا مالک ہے، اونر. اللہ تعالیٰ کیا ہے؟ ساری کائنات کا مالک ہے. دوسری چیز. تیسری چیز جس پہ ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہی ساری کائنات کا مدبر ہے، کیا بولے، پلانر. اللہ تعالیٰ ہی ساری کائنات کو کیا کرتا ہے؟ چلاتا ہے. تو کیسا آپ سمجھے؟ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا چار چیزوں سے مکمل ہوتا ہے. پہلی چیز اللہ تعالیٰ موجود ہے، دوسری چیز اللہ تعالیٰ رب ہے، اور رب
اس وقت مکمل ہوتا ہے جب تین باتیں مان لی جائیں. مان کیسے جائے؟ کہ اللہ تعالیٰ خالق ہے، اللہ تعالیٰ مالک ہے، اللہ تعالیٰ مدبر ہے، پلانر ہے. سمجھ میں آ گیا؟ ابھی کتنی چیزیں ہیں؟ ابھی دو ہیں، ابھی دو چیزیں ہیں. تو توحید ربوبیت پر کامل ایمان کے لیے ان تینوں چیزوں کو ماننا ضروری ہے. اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو خالق سمجھتا ہے، چاہے ایک ذرے کی حد تک کیوں نہ ہو، یا کوئی شخص اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو مالک سمجھتا ہے، چاہے ایک ذرے کی حد تک کیوں نہ ہو، یا کوئی شخص اللہ تعالیٰ کسی اور کو مدبر سمجھتا ہے، جیسے بدعقیدہ مسلمان ہیں کہتے ہیں کہ غوث الورا انہوں سارا سنبھالتے کہتے ہیں، انہوں ہر گلی میں ایک کاؤنسلر رکھ ڈالیں گے. اسے کیا بولتے ہیں؟ ہر گلی میں ان کے پیرا ہیں، وہ وہاں سنبھالتے ہیں. اگر ایسا رکھیں تو، اگر ایسا عقیدہ رکھیں تو بالکل غلط ہے. تو جب توحید ربوبیت، جو کہ تمام اقسام توحید، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات کی چابی ہے بلکہ اساس ہے، تو اس میں آدمی کے عقیدے میں گڑبڑ ہو جاتی ہے. تو ٹھیک ہے، اتنی بات مختصر یاد رکھیں. توحید ربوبیت تین چیزوں سے مکمل ہوتی ہے. اللہ خالق ہے، اللہ مالک ہے، اللہ مدبر پلانر ہے، مصرف، اللہ تصریف کرتا ہے ساری چیزوں کو. ایک تیسری چیز اللہ تعالیٰ پر ایمان، اور دو چیزیں ہیں نا، تیسری چیز جس پر ایمان لانا ضروری ہے، جسے وہ اللہ تعالیٰ کی الوہیت ہے، توحید الوہیت کہا جاتا ہے. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ اکیلا معبود ہے، تنے تنہا ہے، اس کی عبادت میں ہم کسی کو شریک نہیں کر سکتے. کفار مکہ تھے جو لات منات حب العزا بہت ساری چیزوں کو مانتے تھے. تو گیا بندے ازروئی عبادت، جو کام انجام دیتے ہیں، مثلا دعا کرتے ہیں تو صرف اللہ ہی سے دعا کریں، ڈریں تو صرف اللہ ہی سے ڈریں، امید لگائیں تو صرف اللہ سے امید لگائیں، توکل اور بھروسہ کریں تو صرف اللہ تعالیٰ سے، استعانت، استعادہ، استغاثہ، ذبح، نذر، یہ سب کے سب کس کے لیے کریں؟ اللہ تعالیٰ کے لیے کریں، جو اللہ تعالیٰ کے لیے مخصوص ہیں. اب ان میں سے کوئی بھی بات غیر اللہ کے لیے انجام نہیں دی جا سکتی، بلکہ کسی مقرب فرشتے کے لیے بھی نہیں، کسی رسول کے لیے بھی نہیں، بھلا وہ کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک صحابی آئے، آ کر پوچھا، اللہ کے نبی، میرا ارادہ ہے کہ مقام بوانا پر میں جا کر اونٹ ذبح کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً یہ نہیں کہا جاؤ جاؤ کرو، کیا بھی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، کیا وہاں کوئی بت ہے؟ صحابہ نے کہا، نہیں اللہ کے رسول، وہاں کوئی بت استحان تو نہیں ہے. کیا وہاں کوئی مشرکوں کا میلہ لگتا ہے؟ بولا کہ نہیں اللہ کے رسول. تو تب تم تو اپنی نظر پوری کر سکتے ہو. اگر کوئی شخص کہے کہ میں اللہ کے نام پر ہی جانور ذبح کرنا چاہتا ہوں، لیکن ماؤنٹ روڈ کی جو درگاہ ہے وہاں جا کر ذبح کرنا چاہتا ہوں، تو ہم کیا بولیں گے؟ نہیں ہوگا. کوئی کولم جا کر ذبح کرنا چاہے، بولیں کہ نہیں ہوگا، نہیں ہوگا. اس لیے کہ وہ ایسی جگہ ہیں جو غیر اللہ کے نام پر عبادت کے لیے مشہور ہیں، ویسے جگہوں پر اللہ تعالیٰ تو خالص عبادت چاہتے ہیں. تو بات پوری ہو گئی. تو توحید الوہیت، اللہ پر ایمان لانے کی تیسری بات. تو چوتھی بات تو آپ کو معلوم ہے، وہ کیا ہوگا؟ توحید الاسماء والصفات، اس کے علاوہ تو کوئی چیز نہیں ہو سکتی. اسی کا ذکر انہوں نے یہاں کیا ہے. ایمان باللہ کے تعلق سے چوتھی چیز جس پر ایمان لانا ضروری ہے، یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پر کما حقہ ایمان لایا جائے، جس کی مختصر وضاحت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب مقدس میں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنت مبارکہ میں اللہ رب الجلال کے جو اسماء و صفات بیان فرما دیے ہیں، انہی اس طرح مانا جائے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ذاتی نام ہیں، وہ اللہ تعالیٰ دوسروں کو بولے نہیں جا سکتے. اللہ کو اللہ ہی کہا جائے گا، اسے اللہ تعالیٰ کو اللہ کا نام چھوڑ کر گاڈ یا دوسرے ناموں سے ایشور یا بھگوان، ایسے لفظ ہم
نہیں بول سکتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو اللہ ہی بولنا پڑے گا۔ البتہ خدا کا لفظ فارسی لفظ ہے، علماء نے بہت ساری کتابوں میں لکھا ہے، لیکن اس میں وہ معنویت نہیں ہے جو اللہ میں ہے۔ اللہ کے لفظ میں جو معنویت پائی جاتی ہے، اللہ کے علاوہ کسی لفظ میں پانی نہیں دے۔ اللہ تو اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی ایسے الفاظ سے نہیں پکارا جا سکتا جیسے کوئی بطل، عربی میں کہتا ہے بطل، ہیرو، ایسا اللہ کو نبی کو نہیں بول سکتا۔ جن ناموں سے اللہ تعالیٰ نے نبی کو پکارا ہے، بڑے احترام کے ساتھ پکارا ہے۔ بہت سارے دوسرے انبیاء ہیں جن کو اللہ نے نام لے کر پکارا، یا یحییٰ خذ الکتاب بقوہ، ونا دینا ہو یا ابراہیم، ونا دینا ہو، ہم نے ابراہیم پکارا، وذکر فی الکتاب اسماعیل۔ تو اللہ تعالیٰ نے دوسرے انبیاء کو نام لے کر پکارا۔ جب نبی کا موقع آیا تو اللہ تعالیٰ نے نبی کو کہیں نام لے کر تو نہیں پکارا، یا ایھا المزمل کہا، یا ایھا المدثر کہا، یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، کبھی رسول کہا، ہاں انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، لیکن کبھی نام لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں پکارا گیا۔ سمجھ میں آئی بات؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جب ایسا ہے تو اللہ کے ساتھ کیسا ہوگا؟ تو بات یہ ہے کہ انہیں اس طرح مانا جائے جس طرح ذات واجب الوجود کے لائق ہے، اور اس ماننے میں اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں، تحریف، تعطیل، تکیف اور تمثیل وغیرہ کا کوئی شائبہ تک نہ ہو۔ یہ سارے ورڈ ہیں، ہم بار بار سنتے ہیں، مطلب اس کا یہ ہے کہ معنی میں کوئی رد و بدل نہیں ہو، ہاں، اور تعطیل ایسا نہیں ہو کہ ارے اللہ کو ہمیں ایسا پکارے تو کیسا، اللہ کو ہمیں یہ ہمارے انسانہ کے جیسا ملا سر کا ہو جائے گا، اس لیے اللہ کو کیا بھی نہیں، اللہ کو سارے جو چیزیں اللہ نے ثابت کی ہیں، اللہ تعالیٰ کی پنڈلی ہے، اللہ نے کہا ہے، اب اگر کوئی نہیں اللہ کی پنڈلی کیسا ہے، اگر ہم بولے تو انسان جیسا ہو جائے گا نا، اس لیے مطلب نہیں اللہ کی پنڈلی نہیں ہے، اللہ ہنستے ہیں، نہیں اللہ ہنستے نہیں ہیں، یہ تعطیل ہے۔ اللہ ہستے ہیں، کما یلیق بجلالہ و کمالہ، جیسے اللہ تعالیٰ اپنے جلال اور کمال کے لائق ہے، اللہ تعالیٰ کی پنڈلی ہے جیسے اللہ کے لائق ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ہیں، وکلتا یداہ یمینان، دونوں ہاتھ سیدھے ہیں جیسے اللہ تعالیٰ کی جلال اور کمال کے لائق ہے۔ ہم ہی نہیں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ ایسے ہیں۔ تکیف، یہاں تک کہ علماء نے اسے بھی منع کیا ہے کہ ہاتھ کی اشارے سے بتایا جائے اللہ تعالیٰ کے بارے میں، اللہ کے ہاتھ وہ بھی نہیں، تکیف اور تمثیل، نہ اللہ تعالیٰ کی مثال دی جا سکتی ہے، سبحان اللہ۔ تو اسماء اور صفات پر مشتمل نصوص، چاہے وہ قرآنی آیات ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث ہوں، ان میں اگر کسی قسم کی تحریف کا کوئی عنصر شامل ہو گیا تو ایمان باللہ قطعاً متحقق نہ ہوگا، بلکہ انسان ایمان باللہ کے امتحان میں بری طرح ناکام ہو جائے گا۔ تو ہمارے ساتھ اور ایک بہت بہت امپورٹنٹ بات ہے، ایمان اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات کے متعلق سلف صالحین کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے جو نام ہیں، جو صفات ہیں، ایٹریبیوٹس، اس کے تعلق سے سلف صالحین کا عقیدہ کیا ہے، وہ آئندہ ہفتہ ہم پڑھیں گے۔ اس سے پہلے، درس ختم کرنے سے پہلے، پھر ایک بار ہم مختصر اس کو سمجھ لیتے ہیں۔ ایمان باللہ، اللہ تعالیٰ پر ایمان لانا، تو یہاں سے انہوں نے اس بات کو شروع کیا تو کہا کہ ایمان باللہ چار چیزوں سے مکمل ہوتا ہے۔ نہیں، پھر ایک بار سمجھیں کہ یہ جنید میاں، اس لیے کہ ہم سمجھ جائیں، کیا کہ کیا کریں، ہم سمجھ جائیں۔ تو کہتے ہیں، کیا مزے کا ہے، ویل سب یہاں ہیں ماشاء اللہ۔ تو کہتے ہیں ایمان باللہ، اللہ تعالیٰ، فسٹ ہم یہ کہیں گے کہ اللہ پر ایمان لانے کا مطلب ہے کہ اللہ موجود ہے۔ اس کے بعد ہم دوسری چیز، جس میں ہم دوسری چیز کہا کہ اللہ تعالیٰ کے وجود کے بعد دوسری چیز، کہ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے تعلق سے دوسری چیز بیان کی گئی، اللہ تعالیٰ کی ربوبیت، اللہ ہمارا رب ہے۔ اب دوسری چیز مکمل ہوتی ہے تین چیزوں سے، گراف آپ بنا لیں تو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا۔ چھوٹا نوٹ دے،
ऐसा नोट मिलता, मैं ला के दे देता हूँ सबको, ये नोट जेब में रख लो, उसमें लिख लो, आप देख के ग्राफ बना के रख लो, बहुत फ़ायदा होगा। बार बार आपको ले, अगर आपको ले जाने तक मैं खुद बैग में डाल के आपको ला के देता हूँ, लिख के फिर मुझे दे दीजिए। हाँ, तो अच्छी चीज़ है, आप लिख के रख लें तो आपको काम आएगा ज़िंदगी भर। कहते हैं कि वो तीन चीज़ों में अल्लाह ताला मालिक खालिक है, अल्लाह ताला खालिक है, अल्लाह ताला एक ही आदमी है जो आज नहीं है, अगर वो होते तो वो ज़रूर लिख लेते। वो कौन? शकीब मियाँ। शकीब मियाँ आते हैं तो लिख लेते हैं। हाँ, इमरान भी रखते नहीं, ज़रा याद कर लो उनको, कहाँ है ज़रा देखो, आँखें ढूंढती हैं। हाँ अच्छा, तो आँखें ढूंढती नहीं हैं, देखती हैं। तो कहते हैं कि ये ईमान बिल्लाह के ताल्लुक से, वो रुबूबियत की तकमील चार चीज़ों से होती है, जैसे कहा कि अल्लाह ताला खालिक है, अल्लाह ताला मालिक है, अल्लाह ताला मुदब्बिर प्लानर है। वहाँ तक बात ख़त्म होगी। उसके बाद बाकी दो चीज़ें रुबूबियत में, दो चीज़ें हो गई। ईमान बिल्लाह चार चीज़ों से मुकम्मल होता बोले, पहले अल्लाह ताला मौजूद है, दूसरा रुबूबियत, रुबूबियत में तीन चीज़ें हैं। अब दो चीज़ें और बाकी रह गई, दो चीज़ें हमारे पास बाकी रह गई हैं, और दो चीज़ों में वो क्या बोलते हैं, ये देखिए, दो चीज़ें जिसका इन्होंने यहाँ बताया है। तीसरी चीज़ जिसमें कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद उलूहियत, जिसको कुफारे कुरैश मानते नहीं थे, रुबूबियत को तो मानते थे लेकिन उलूहियत उनके पास नहीं था। अल्लाह ताला की इबादत में औरों को भी शरीक करते थे। उलूहियत का सीधा साधा माना यह है कि दुआ अल्लाह से किया जाए, डरा अल्लाह से किया जाए, उम्मीद, तवक्कुल, इस्तेआनत, इस्तेगाथा, ज़बह, नज़र, ये सारी चीज़ें अल्लाह के लिए की जाए, जिसको कुफारे कुरैश करते नहीं थे, अल्लाह से करते थे लेकिन दूसरों को भी इसमें इन्वॉल्व करते थे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक ला शरीकन, उसमें भी वो क्या करते थे, एक शरीक है, तमलिकुहु मा मलक, वहाँ भी वो ये करते थे। तौहीद उलूहियत ही असल जंग थी मक्के के कुरैश और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा में, तौहीद उलूहियत। तो ये तो बात हुई। उसके बाद चौथी चीज़ तौहीद उल अस्मा व सिफात है, अल्लाह ताला के जो नाम हैं उसी नामों से अल्लाह को पुकारा जाए। जैसे बेहतरीन दुआ اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علمك الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري। بہترین دعا ہے، اللہ کے ناموں سے اس میں مانگا جاتا ہے، اللہ اس دعا کو ضرور قبول کرتے ہیں۔ آپ بھی دعا کریں، اللہ تعالی ہم سب کی دعاؤں کو قبول کریں گے۔ تو انشاءاللہ، और बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट बात है इंशाल्लाह कि अस्मा व सिफात, जिसमें बहुत सारे फ़िरक़े बहक गए, तो वो क्यों बहके, क्या उसका कारण था, सारी चीज़ें यहाँ इन्होंने बयान की हैं। अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात के मुतालिक सलफ़ सालेहीन का अकीदा क्या था, अल्लाह ताला जो इल्म हम सुनते और सीखते हैं अल्लाह उस पर अमल करने की मुझे और आपको तौफीक दे, आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।